शुगर के बारे में जो आपने पूछा ना कि शुगर क्यों होती है, शुगर की असल वजह क्या है। तो शुगर का एक लफ्ज़ मार्केट में मशहूर हो गया है, और शुगर चूँकि चीनी को और मीठे को और मिठास को कहते हैं, तो इस वजह से सब लोग ये समझते हैं ये कोई मीठी चीज़ है, खून मीठा हो गया है, खून में मीठे की मिकदार ज़्यादा हो गई है, और इस वजह से मीठा छोड़ दें, आप कार्बोहाइड्रेट्स छोड़ दें। ये असल में बात ये है कि असल मसले को समझा नहीं जा रहा कि एक लफ्ज़ हमारे यहाँ यही है कि कोई भी काम है, कोई भी बात है, तो लोग एक लफ्ज़ पकड़ लेते हैं और उसके पीछे भाग पड़ते हैं। ना सोचते हैं, ना समझते हैं, ना कोई सोचना चाहता है, ना समझना चाहता है, ना कोई समझाना चाहता है। बस वो इसी चक्कर में पड़ी हुई है सारी दुनिया। अब अगर इस तरफ आते हैं, हुक्मा हजरात हैं, उसका ये कहते हैं जी कि ये चूँकि मीठा है, इसको कड़वी चीज़ें दे दें। तो बज़ाहिर ये एक कॉमन सेंस की बात समझ में आती है कि मिठास को कड़वाहट देंगे तो मिठास ख़त्म हो जाएगी। कड़वी चीज़ें देना, कड़वाहट देना या फीकी चीज़ें देना ये मसले का हल नहीं है, क्योंकि मीठा जो है वो सदियों से चला आ रहा है, दुनिया खाती आ रही है, पीती आ रही है। लेकिन इस दौर में प्रोपेगेंडा जो है वो ज़्यादा हो गया है कि मीठा नहीं खाना जी, मीठे में ये होता है, मीठे में वो होता है। डेफिनेटली कुछ मसाइल होते हैं जब एक्सेसिव मीठा हम लेते हैं, क्योंकि अब वो वाले पहले दौर के भी, पहले दौर में ठीक है मीठा लोग खाते थे तो वो ऑर्गेनिक मीठा होता था, खालिश मीठा होता था, उसमें कोई आर्टिफिशियल स्वीटनर, आर्टिफिशियली उसको या इसके अंदर वो केमिकलाइज नहीं किया जाता था, जैसे कि आजकल बेकरी आइटम्स में या जितने भी हमारे बन गए हैं सारे, और ख़ास तौर पर इसमें कार्बोनेटेड वाटर जो है उसका बड़ा अमल दखल है। उसके अलावा बेकरीज़ का और इस तरह के जो मार्ट हैं, इनमें जो चीज़ मीठे से बनी हुई केमिकलाइज चीज़ें, और उसमें बेतहाशा उसमें मीठा होता है, चिकनाई होती है। और चूँकि लाइफ जो है वो डल हो गई है, उस तरह की वो एक्टिविटी और वो फिज़िकली एक्सर्शन नहीं रह गई। पहले ये होता था जैसे कि हमारे गांव में आज से 30 साल पहले कोई हार्डली 2-3 लोगों के पास मोटरसाइकिल होता था, सारे ही लोग साइकिल पर सफ़र करते थे। 15-20 किलोमीटर का सफ़र डेली कर लेना साइकिल पे कोई इतना बड़ा मसला नहीं होता था। पैदल चलते थे, काम काज करते थे, खेती बाड़ी या और दूसरे काम, यदि कोई भी काम था वो फिज़िकली ही किया जाता था, चल फिर कर और फिज़िकली एक्टिवेट होकर। अब तो ये हो गया है कि अब तो 2 कदम भी जाना हो, थोड़ा चंद कदम, 1 फरलांग भी, तो मोटरसाइकिल निकालते हैं। असल बात ये है कि ये है लिवर का मसला, जिगर। जिगर जो भी हमने खुराक खानी है, जिस तरह की भी खानी है, मीठा खाते हैं, कड़वा खाते हैं, प्रोटीन खाते हैं, जितनी भी ग़िज़ाएँ खाएंगी वो जिगर में जाएंगी। जिगर ने उसमें से एंजाइम प्रोड्यूस करने हैं, जिसको एंजाइम ये कहते हैं, बाइल कहते हैं, जबकि बाइल में एंजाइम होते हैं। तो वो जो उसने प्रोड्यूस करना है एक हुदुद ग्लैंड सिस्टम, रिप्रोडक्शन का एक निज़ाम, तमाम अग़ज़िया की डाइजेशन के लिए हमें उस बाइल की ज़रूरत होती है। तो वो बाइल की वो जो प्रोडक्शन है वो मुतासर हो जाती है। लिवर चूँकि एक जो ऐसा ऑर्गन है हमारा, जो वाइटल ऑर्गन है, जिसका सारा खून की पैदावार, हरारत और जिस्म में खून की गर्दिश, ये सारा जो सिलसिला है, ये अगरचे सारा निज़ाम मिलजुल कर ही काम करता है, लेकिन जो खून की पैदावार, कई लोग कहते हैं कि जिगर का काम खून पैदा करना नहीं होता, वो खून पैदा तो होता है, ये होता है। हकीकत तो ये है कि आप जितनी बातें सुनेंगे उतने ही आपको फ़लसफ़े समझ में आएंगे। जो जिगर का जो तस्कीन है, कानून नज़रिया मुफ़रद आज़ा की रोशनी में जिगर की तस्कीन का नाम शुगर है। तस्कीन क्यों होती है? एक होती है किसी भी इंसान की, किसी भी जिस्म की तबई तहरीक, अगरचे फ़ितरी तौर पर मर्द की जो तहरीक है, जो पैदाइशी या नेचुरल, जो कुदरती तौर पर हर मर्द की होनी चाहिए, वो है खुश्की सर्दी खुश्की गर्मी वाली, कि मर्द का मिजाज खुश्की वाला होता है।
تو اب خشکی جب زیادہ ہو جاتی ہے، تیزابیت زیادہ ہو جاتی ہے، پیٹ میں ہوا اور سدے وغیرہ رک جاتے ہیں، تو اس کے نتیجے میں تیزابیت اور ہوا کی زیادتی کی وجہ سے جگر کے اندر حرارت پیدا ہونی بند ہو جاتی ہے، جگر کی مطلوبہ حرارت ختم ہو جاتی ہے۔ بعض لوگوں کی جو جگر ہے وہ اس کے اندر جگر کی تحریک ہوتی ہے، کئی لوگوں کا جن کا گرمی والا مزاج ہوتا ہے ان کے جگر میں تحریک ہوتی ہے۔ تو جن لوگوں کی پیدائشی یا طبعی تحریک جگر کی حرارت والی ہوتی ہے ان کو کبھی بھی شوگر کا مسئلہ نہیں ہوتا، اگرچہ ان کی تحریک اگرچہ اعصابی بھی ہو جائے، گویا کہ اعصابی سے مراد اعصابی عضلاتی، ترد سرد مزاج ہو جائے، زبان سفید ہو جائے، موٹی تہ بن جائے، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے رہنے لگ جائیں، حرارت کی گویا کہ کمی ہو جائے، تو حرارت کی کمی کی کئی صورتیں ہیں۔ تو جو فطری طبعی تحریک شوگر کی جن لوگوں کی ہوتی ہے ان کو کبھی بھی شوگر ہو ہی نہیں سکتی، کیونکہ ان کا تو جگر جو ہے وہ پوری اگرچہ کمزور ہو گیا، اگرچہ وہ کمزور ہو کے اور اگلی تحریک اعصابی تحریک میں چلا گیا ہے، اس کے باوجود اس کو شوگر اس وجہ سے نہیں ہوتی کہ وہ کمزور ہونے کے باوجود اپنی طبعی حرارت پیدا نہ کرنے کے باوجود بھی اس کے اندر اتنی حرارت ہوتی ہے کہ وہ جو پروڈکشن ہے بائل کی، صفرا کی، وہ اتنی پیدا کر رہا ہوتا ہے کہ جس سے اس کو شوگر نہیں ہوتی، بلکہ اس کو شوگر کی ضرورت ہوتی ہے، گویا کہ میٹھی چیزیں وہ کھانے سے اس کو شوگر پھر بھی نہیں بڑھتی، کیونکہ اس کا صفرا اور بائل اور انزائم کا جو پروڈکشن کا سسٹم ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے۔ خراب ہو کر بھی وہ اتنا خراب نہیں ہوتا۔ کسی شخص کی طبعی تحریک اگر اس کی غدی عضلاتی ہے بھی، غدی تحریک ہونے کے باوجود جب وہ اعصابی تحریک اگلی تحریک میں جاتا ہے، گویا کہ اس کے اندر اعصابی تری سردی آ جاتی ہے، اس کے خون میں پانی کی مقدار، پانی چونکہ گرمی والے مزاج والے کو پانی زیادہ پینا پڑتا ہے، اس کو کہا بھی جاتا ہے کہ پانی زیادہ پیو، اور اس سے اس کو تسکین بھی ملتی ہے۔ تو جب اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ پانی زیادہ پیو، آپ کو پانی کی زیادہ ضرورت ہے، اور بلکہ جوسز کی، ایون گلوکوز کی یا جوسز کی، تو اس کو غدی تحریک میں چونکہ گرمی خشکی میں بہت زیادہ حرارت ہوتی ہے، خشکی ہوتی ہے، تو اس کو میٹھا اور پانی اور اعصابی چیزیں اس کو بہت زیادہ فائدہ دیتی ہیں۔ تو جب وہ ان چیزوں کے زیادہ استعمال سے اعصابی تحریک میں چلا جاتا ہے، گویا کہ تری سردی میں چلا جاتا ہے، حرارت کم کر لیتا ہے، وہ زیادہ جب ہوتی ہے حرارت تو اس کو کم کرتے کرتے وہ بالکل ہی حرارت ختم ہو جاتی ہے۔ تو اس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ اس کا جو خراب ہونے کے باوجود وہ جگر تسکین میں نہیں جاتا۔ تو تری سردی کے والا جب بندہ جاتا ہے، وہ جب اس کو کمزوری لاحق ہوتی ہے، ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو جاتے ہیں، پریشانی ہو جاتی ہے، مردانہ کمزوری ہو جاتی ہے، زنانہ کمزوری ہو جاتی ہے، تو پھر وہ جب چیک کراتے ہیں ڈاکٹروں کو، جب وہ ڈاکٹروں کو چیک کرواتے ہیں تو وہ ان کو بتاتے ہیں کہ شوگر ہو گئی، کمزوری ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، گلوکوز کی مقدار زیادہ ہو گئی ہے۔ اچھا، یہ چیزیں جو سمجھنے کی ضرورت ہے، جب ہم اس کی مریض کی ہسٹری لیتے ہیں، پوری تاریخ چیک کرتے ہیں اور اس کی موجودہ، اس کی سابقہ اور اس کے جملہ جو معاملات کو دیکھتے ہیں، تب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اصل مریض کو مسئلہ اس کی تحریک کیا ہے، اس کا مسئلہ کیا ہے۔ تو یہ ہے ایک بنیادی فلسفہ۔ تو جگر کے ماتحت گلینڈ جتنے بھی باڈی کے اندر مین جو بڑا گلینڈ ہے وہ لیور ہے، اس کے نیچے آپ کا پتا ہے، اس کے نیچے آپ کا وہ لبلبا ہے، یہ ساتھ ساتھ ہی ہیں جگر کے، بالکل لبلبا اور پتا۔ تو اب اس کا جو کام متاثر ہونے کا نتیجہ یہ ہے کہ چونکہ میڈیکل سائنس کے پاس اس کا ٹریٹمنٹ نہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ شوگر جو ہے یہ آپ کے وہ گردوں کو ڈیمیج کر دے گی، آنکھوں کو کر دے گی، یہ کر دے گی۔ اس خوف اور ڈر کی کیفیت میں اس کو کنٹرول رکھو۔ اب وہ کنٹرول رکھنے کے چکر میں وہ دوائیاں لگا دیتے ہیں، اور وہ دوائیاں الٹیمیٹلی کھاتے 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 وہ کام اپنا چھوڑے، وہ اس کو لیول میں رکھتی ہیں، جبکہ اصل مسئلے کو نہیں پکڑا جاتا کہ اصل مسئلہ کیا ہے، مسئلے کی نوعیت کیا ہے، تکلیف کیا ہے، اس تکلیف کو رفع کیا ہے، جو کہ اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اٹس کوائٹ سمپل۔ اس کو دیکھ کر اس کو عضلاتی اعصابی غذائیں بھی دی جا سکتی ہیں، بہترین اس کا علاج ہے، عضلاتی اعصابی ملین، عضلاتی اعصابی مسل بھی اس کا بہترین علاج ہے، حالات کو دیکھ۔ اور دوسرا اس کا عضلاتی غدی،
یہ دونوں اس کے بڑے بہترین علاج ہیں، عضلاتی غدی ملین بھی، عضلاتی غدی مقوی بھی، یہ ساری چیزیں مریض کی کیفیت اور حالات کے مطابق پھر جب اس کا آرگن لیول پہ آ جائے گا، اس کی خرابی دور ہو جائے گی، وہ صحیح ہو جائے گا، تو پھر اس کو دوائیاں ساری زندگی کھانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ بس لیکن یہ ضرور ہے کہ اس کو اپنا جو ڈائٹ پلان ہے، ڈائٹ کا سسٹم ہے، اس کو ریگولر کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ چیزیں جو اس کو پریشان کرتی ہیں، نقصان اس کی باڈی کو کرتی ہیں، نقصان کرتی ہیں، اس کی طبیعت خراب کرنے کا موجب بنتی ہیں، ان سے ذرا پرہیز کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ ہے سارا فلسفہ۔